در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر سفر مدینہ کا جب کروں گا، سفر مدینہ کا جب کروں گا، درود پڑھتا ہوا چلوں گا۔ سفر مدینہ کا جب کروں گا، درود پڑھتا ہوا چلوں گا۔ قدم قدم پر کروں گا سجدے، قدم قدم پر کروں گا سجدے، رکوع ہوگا قیام ہوگا۔ قدم قدم پر کروں گا سجدے، رکوع ہوگا قیام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر بس اب مدینہ کھلوں گا رستہ، بس اب مدینہ کھلوں گا رستہ، پہنچ ہی جاؤں گا رفتہ رفتہ۔ نبی کے روزے پہ دس بدستا، نبی کے روزے پہ دس بدستا، ادب سے جھک کر سلام ہوگا۔ نبی کے روزے پہ دس بدستا، ادب سے جھک کر سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر نبی میں تھا جان دینے والا، نبی میں تھا جان دینے والا، ہوا دو عالم میں بونے والا۔ بہشت اعظم کا صدر اعلی، بہشت اعظم کا صدر اعلی، بلال حبشی غلام ہوگا۔ بہشت اعظم کا صدر اعلی، بلال حبشی غلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی
تو میرا سلام ہوگا، در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑھ ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا